سب حضرات درود شریف پڑھیں. حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے, حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے, حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے, سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے, سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو, میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو, بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے, بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے, سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. تجلیات سے بھر لوں میں کاسائے دل و جان, تجلیات سے بھر لوں میں کاسائے دل و جان, کبھی جو ان گلی میں قیام ہو جائے, کبھی جو ان کی گلی میں قیام ہو جائے, سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے, حضور آپ جو سن لیں تو بات بن جائے, حضور آپ جو سن لیں تو بات بن جائے, حضور آپ جو کہہ دیں تو کام ہو جائے, حضور آپ جو کہہ دیں تو کام ہو جائے, سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. مزہ تو جب ہے فرشتے یہ قبر میں کہہ دے, مزہ تو جب ہے فرشتے یہ قبر میں کہہ دے, سبھی مدحت خیر الانام ہو جائے, سبھی مدحت خیر الانام ہو
जाए सलाम के लिए हाजिर गुलाम हो जाए सलाम के लिए हाजिर गुलाम हो जाए।